السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. سلسلہ جاری ہے. کل ہم نے آپ کی خدمت، آج 6 رمضان المبارک 1436 ہجری، اللہ اکبر، 6 روزے ختم ہو گئے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ بقیہ رمضان ہمارا خیر و برکت کا رمضان بنائے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مزید بارشیں ہم پر برسا، بارش کی ضرورت ہے. اللہ اللہم غثنا اللہم غثنا اللہم غثنا، اللہ تو ہم پر رحمتوں والی. آمین. کل ہم نے آپ کی خدمت میں نماز کے شروط بیان کیے تھے. پہلا سوال، آج تو ماشاءاللہ انعام بھی ہے آپ کے لیے. پہلا سوال، ہاتھ اٹھا کے جواب دیجیے، نماز کے کتنے شروط ہیں؟ جی پہلا ہاتھ وہ اٹھا، اٹھیے بھائی، آئیے انعام لیجیے. طہارت کے مسائل، ماشاءاللہ، جزاک اللہ خیر. دوسرا سوال، کیا مطلب نماز کی 9 شرطیں ہیں؟ شرط کا کیا مطلب؟ جی اٹھیے بیٹا، نہیں ہوتی، آئیے، کیا بات ہے، بیٹھ. ان شرطوں میں سے کوئی 2 شرطیں بتائیے. واہ، پہلے ہاتھ اٹھا، ایسی اٹھانا، ایمان، ایمان اور بلوغت، بیٹھ جاؤ. 2 شرطیں ہوں گی 9 میں سے، کتنے بچے؟ 7. اور 2 کو بھی بولو، اٹھیے بھائی. یہ انہوں جو بولے وہ نہیں بولا، انہوں ایمان بول دیا اور سن بلوغت اسلام بول دیا، عقل 1 صحیح ہے، اور 1 بولنا، قبلہ رخ ہونا. آئیے، کتنے ہو گئے؟ 4. کتنے بچے؟ 5. کون 3 بولتے اس میں سے؟ جو انعام لے لیا وہ آپ بولیے. جی جو یہ دونوں نہیں بولے، 4 بول دیے اب تک، وہ بول دیا. جی باقی 3، اچھا قبلہ بھی، ہاں جی آئیے. بچے کتنے؟ 2 4 اور 3 بولے نا آپ، 4 3 7، ہاں 7 لے لیجیے، انعام لے لیجیے، آپ آ جائیے نا بھائی، آئیے، اینی پرابلم تو میں آ جاتا ہوں. لیجیے بھائی انعام، لیجیے انعام، بڑی چیز ہے. جو باقی ہیں وہ بتا دیں کوئی. جی شباش، 70 اور نماز کا وقت داخل ہونا، تشریف رکھیے. اس کے بعد معزز سامعین آگے بڑھتے ہیں، درس کا سلسلہ جاری ہے. نماز کے ارکان 14 ہیں، مصنف رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں نماز کے ارکان 14 ہیں. وہ ارکان کیا ہیں سنیے، طاقت ہو تو قیام کرنا 1، تکبیر تحریمہ 2، سورہ فاتحہ پڑھنا 3، رکوع کرنا 4، رکوع سے اٹھتے وقت اچھے طریقے سے کھڑے رہنا 5، 7 اعضاء پر سجدہ کرنا 6، سجدے سے سر کو اٹھانا 7، 2 سجدوں کے درمیان بیٹھنا 8، تمام نماز کے کاموں میں اطمینان باقی رکھنا یا اطمینان سے تمام نماز کے افعال کو انجام دینا 9، ان ارکان کے درمیان یا نماز کے جو ارکان ہیں ان کے درمیان ترتیب باقی رکھنا 10، آخری تشہد 11، آخری تشہد کے لیے بیٹھنا 12، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا 13،
اور دو سلام کرنا, دو تسلیم, دو سلام کرنا 14. کتنا ہے یہ؟ 14. یہ کیا ہے نماز کے ارکان؟ کل کیا پڑھے تھے نماز کے؟ شرطیں پڑھے تھے. شرطیں کتنی ہیں؟ 9. ارکان کتنے ہیں؟ 14. اور شرط میں کوئی فرق ہے؟ علماء نے بیان فرمایا حقیقت میں کوئی فرق نہیں ہے اس میں, کیونکہ رکن اور شرط ایک ہی چیز, ان کے نماز صحیح نہیں ہوتی. البتہ بعض علماء نے تھوڑا میں وہ فرق ہے, شرط نماز سے پہلے کی چیز اندر نہیں ہوتی, اندر ہوتے ہیں ارکان, اور شرط کیا ہے کی چیز. جیسا کہ آپ نو سنے نا ابھی, یہ سب باہر کی چیز ہے نا, نماز کے وقت کرتے ہیں کیا یہ سب کام؟ پہلے کے کام ہے, جیسے قبلہ رخ ہونا, نیت کرنا, اور کیا ہے, اور کیا ہے, وقت کا داخل ہونا وغیرہ, یہ سب کیا ہے؟ باہر کی چیزیں. ارکان جو ہے داخل الصلاح ہوتے ہیں, نماز کے اندر ہوتے ہیں. اس میں تھوڑی سی تشریح نہ ابھی آپ نے سن تو لیا, اسی تشریح کے ساتھ پہلی چیز جو ہم نے بیان کی وہ ہے قیام. ہر ایک کی دلیلیں موجود ہیں, اہل علم نے جو ذکر کیا یا شیخ بن باز رحمۃ اللہ نے جو ذکر کیا وہ دلیلیں سب کی موجود ہیں حدیثوں میں, جو یہ 14 ارکان نماز کے بیان کیے گئے. ان میں سے ایک رکن بھی چھوٹ جائے کسی کا, اس کی نماز نہیں ہوتی. اس میں پہلا کیا ہے؟ قدرت اگر ہے, مطلب طاقت کے ساتھ کھڑے رہنا, طاقت اگر ہے تو کھڑے ہو کر نماز پڑھنا. اگر طاقت ہے تو کھڑے ہو کر نماز پڑھنا, یہ نماز کیا ہے؟ رکن ہے. کیا مطلب طاقت ہے تو کھڑے ہونا؟ طاقت نہیں, کھڑے نہیں کرنی ہے کسی, اللہ رحم فرما, آپریشن ہو گیا. اسی طریقے سے پرابلم ہے کمر کا یا کسی بھی چیز کا, پیٹ کا مسئلہ ہے, ٹھہر نہیں سکتا, اسی طریقے سے ٹھہریں گے تو گر جائیں گے. اسی طریقے سے وہ عورت ہے جو حمل والی ہے, ٹھہرنے سے چکر آ جائے گی, گر جائے گی نیچے. ایسے جو ریزنس ہوتے ہیں, ہاں بری شریع عذر, تو وہ کیا کریں گے وہ لوگ؟ بیٹھ کے پڑھیں گے. دلیل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, عمران بن حسین رضی اللہ عنہ کی حدیث جو صحیح بخاری میں آئی ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا صلی قائما فان لم تستطع فقائدا فان لم تستطع فعلی جنب, کھڑے ہو کر نماز پڑھو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلی قائما, کھڑے ہو کر نماز پڑھو, فان لم تستطع, اگر تم طاقت نہیں رکھتے ہو, کس چیز کی؟ کھڑے ہو کر نماز پڑھنے, تو کیا کرو؟ فقاعدہ, بیٹھ کر نماز پڑھو. اگر تم بیٹھ کر بھی طاقت نہیں رکھ سکتے ہو پڑھنے کی, ہو سکتا ہے ایسے ہاسپٹلس میں ہیں, پیشنٹس ہیں جو بیٹھ کر بھی نماز نہیں پڑھ سکتے, بیٹھ کر بھی نماز, تو وہ لوگ کیا کہیں؟ فعلا جم, وہ لیٹ کر, فعلا جم لیٹ کر نماز پڑھیں. یہاں میں ایک بات بتاؤں, اس حدیث سے کیا, کھڑے ہو کر جو پڑھ سکتے ہیں وہ پڑھیں گے, نہیں پڑھ سکتے کیا مطلب نہیں پڑھ سکتے؟ استطاعت نہیں ہے. میں نے مثالیں دی ابھی, نہیں نہیں سکتا, آپریشن ہوا ہے, نہیں ٹھہر سکتے بھائی, امپوسیبل ٹھہرنا, مسئلہ اور بڑا ہو جائے گا. ایسی بات ہے, حمل والی عورت نہیں ٹھہر سکتی, گر کے چکر آئے گی, لیکن وہ ٹھہر سکتے ہیں, کھڑے ہو کر پڑھ سکتے ہیں, تھک گئی بول کے بیٹھ سکتے. سنا چار رکعت عشاء نماز ہے, بعض عورتیں سنا مسئلے ایسے آتے تعجب ہوگا آپ کو سن کے, دو رکعت کھڑے ہو کر پڑھتے, دو رکعت بیٹھ کر پڑھتے. اگر استطاعت تیسری چوتھی رکعت میں نہیں ہو رہی ہے بالکل جائز ہے, لیکن اگر چار رکعت کھڑے ہو کر پڑھنے کی استطاعت ہے تو دو ٹھہر کے دو بیٹھ کے, یہ کیا مسئلہ ہے؟ غلط, رکن چھوٹ رہا ہے. یہاں پر گھر میں کام کرتے عورتیں, میڈ ہونا کہے گی مسئلے چل رہے, زبردست کیا بولنا بھائی, کیا بولنا, کتنا بولنا نہیں. معزز خواتین جو ہے تشریف فرما ہے, اللہ تعالیٰ نے جو ہے عورت کو جو ذمہ داری دی ہے نا, وہ اپنی ذمہ داری کما حق ہو کرے بہترین صحت رہتی ہے. کیا ہے ذمہ داری گھر کی؟ عورت کی ذمہ داری کیا ہے؟ گھر کے کام کرنا بھائی. پہلے کپڑے دھوتے تھے, کھانا بناتے تھے ٹھہر کے, ہنڈی بھننا معلوم, کوکر نہیں, ہنڈی بھننا,
ہنڈی بھونتے تھے، ٹھہرتے تھے، کام کرتے تھے، گھر کے جھاڑو دیتے تھے، برتن، کیسی عورتیں کام کرتی تھیں گھر میں، اپنے گھر کی صفائی نظافت جو اسلام کی، صحت بہترین رہتی تھی، ماشاء اللہ 8-10 بچوں کی والدہ تھی، ہے نو شوگر پرابلم، نو بی پی کا پرابلم، نو آپریشن، سمجھ رہے ہیں؟ آج کل صحت کام کرنا، اب خیر سے کام کرنے سے تھک جاتے، کوئی مسئلہ کیا، تھکنے کی وجہ سے، تھکاوٹ کی بنا پر عورت بیٹھ کر نماز پڑھے گی؟ تھکاوٹ تھوڑی دیر ہے، عورت جماعت فرض نہیں ہے، ویٹ کرے وہ، تھکے ہوئے ہیں نا، کام کرے گھر میں پورا، کرنا بچیاں کام، نوجوان بیویاں کام کرنا، آج کل کی بچیاں کام کرنا، کام میں صحت ہے، صحت رہے تو ڈاکٹر کی ضرورت نہیں ہے، صحت مند ڈاکٹر کے پاس جاتا، الحمدللہ اللہ کے فضل سے میں آئے جب سے نہیں گیا، 16 کو آیا اب تک نہیں گیا، انشاءاللہ نہیں جاتا، آپ لوگ گئے کیا رمضان میں؟ صحت، بیمار پڑے تو جاتے، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ بیمار پڑے تو ڈاکٹر کے پاس جانا، صحت رہتا تو دواخانے چلتے ہیں، لوگ پریشان نہیں ہونا، ڈاکٹر ہاں بہت بیمار ہو رہے لوگ، اللہ ارے نا صاحب بول دیا تو کہاں ہے، لوگ صحت کا خیال کر لے کے ہمارے مسئلے ہو جائیں گے، پھر ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا، لوگ اتنا عمل کرنے والے رہے تو ابھی کتنے آنا ہے، 33 لاکھ ہے نا، دیکھیں گے کتنے آتے ہیں، بہرحال تو صحت کا خیال رکھیے، اللہ تعالیٰ آپ کی ہماری سب کی صحت، میں مسئلہ یہ وضاحت کرنا چاہ رہا ہوں، عورتیں صرف میں تھک گئی بہت بول کے بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے نماز، یہ بولا استطاعت نہیں ہے تو نہیں پڑھ سکتے استطاعت، ہاں تھکاوٹ دیکھیے تھکاوٹ ڈپینڈ ہے، وہ تھکاوٹ جا سکتی ہے تھوڑی دیر کے بعد، تھوڑا بیٹھ گئے کیونکہ گھر کے کام کرے، ابھی نماز پڑھنا ہے، تھوڑا بیٹھ گئے انتظار کر رہے، تھوڑی دیر کے بعد تھکاوٹ ختم ہوگی، کھڑے ہو کر نماز پڑھی آپ، کیونکہ قیام ضروری ہے، یہ رکن ہے نماز کا، چلیے نمبر دو، تکبیرۃ الاحرام، تکبیر تحریمہ معلوم کس کو بولتے ہیں؟ ارے بچہ استری ہلایا، کس کو بولتے بیٹے تکبیر تحریمہ بولے تو؟ ایسی نہیں ہلانا سر، ہم لوگ پوچھ لیتے ہیں، تکبیر تحریمہ بولے تو پہلی تکبیر، جزاک اللہ خیر، تکبیر تحریمہ کیوں کہتے ہیں؟ تکبیر مطلب اللہ اکبر کہنا، تحریمہ مطلب وہ اللہ اکبر جو حرام کر دیتی، کیا کھانا پینا، حرکت ہنسنا چلنا، کیوں اللہ اکبر ختم، اب بات نہیں کر سکتے، ادھر ادھر نہیں سکتے، چل پھر نہیں سکتے، ہے نا، اس کو کیا بولتے تکبیر تحریمہ، کہاں تک ہاتھ اٹھانا اس میں، کان تک یا چلیے، یہ بھی کیا ہے نماز کا رکن ہے، اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھنا نہیں پڑھنا، امام کے پیچھے پڑھنا نہیں پڑھنا، اکیلا پڑھنا نہیں پڑھنا، پڑھے تو ہوتی نہیں پڑھتی ہوتی، کیا کیا کچھ مسئلہ ہے، سیدھا سیدھا جواب اس کا حدیثوں میں موجود ہے، اس میں سے ایک حدیث میں لے کر آیا، صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، اس آدمی کی نماز نہیں ہوتی ہے جس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی، کیا مطلب سورہ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی، یہ نماز کا رکن ہے، نماز کا یہ جتنے 14 ہے نا یہ سب ارکان ہے، اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی، امام کے پیچھے دلیل موجود ہے حدیث، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز پڑھائی، سلام پھیرا، آپ نے کہا کہ تم کیا لعلکم تقرؤون خلف امامکم، تم اپنے امام کے پیچھے نماز پڑھتے ہو، قرات پڑھتے ہو، صاف کرنا ہے، ہاں پڑھتے ہیں، پوری حدیث ہے، تھوڑا سا پوائنٹ بتا رہا ہوں، اس میں لا تفعلوا الا بفاتحۃ الکتاب فإنه لا صلاۃ لمن لم يقرأ بفاتحۃ، کچھ مت پڑھو سوائے سورہ فاتحہ کے، اس لیے کہ جو سورہ فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں، یہ فجر کی نماز کے وقت کا واقعہ ہے، امام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حدیثوں کے راوی زیادہ جانتے ہیں روایت کو، کہتے ہیں اقرا بها فی نفسک، آہستہ پڑھو، تو پڑھو، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بھی یہی فرما رہے ہیں، تو صحیح راجہ قول کیا ہے، اگر خلف الامام بھی آپ ہیں، یعنی امام کے پیچھے مقتدی، جیسے اب ہم پڑھ رہے ہیں تراویح کی نمازیں، عشاء کی نماز، اسی طرح پڑھنا نہیں پڑھنا، ہم بھی پڑھنا، یہی صحیح ہے، اس کے بعد تیسری چیز کیا ہے، چوتھی چیز رکوع، رکوع کرنا کیا ہے، نماز کا رکن ہے، رکوع نہیں کرے سجدے میں چلے گئے بھول کے بھی ہوتی نماز نہیں ہوتی، اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا، سب کی دلیلیں موجود ہیں، اے ایمان والو رکوع کرو اور سجدہ کرو، اس کے بعد الاعتدال من الرکوع، جب رکوع سے، اچھا رکوع کیسا کرنا، ایسا ایسا ایسا، دیکھیے یہ ہے رکوع، اب بولیں گے قبلہ ادھر ہے، تعلیم کے لیے بتا رہے ہیں، یہ تعلیم کے لیے بتایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، معلوم ہے قبلہ ادھر ہی ہے ہمارا، بتا سکتے، یہ کیا ٹیچنگ ہے، یہ ایسا، یہ اس کو بال لوگ ایسا ٹھہرتے، بال لوگ ایسا کرتے، صحیح نہیں،
مجبوری ہے تو اگر کسی کو کمر کا پرابلم ہے صحیح رکو نہیں کر سکتے ہیں مطلب سٹریٹ رکو کیا کرنا جیسے کر سکتے ویسے اگر پرابلم ہے لیکن نوجوان ہے اچھے خاصے اچھے بھلے ہیں ماشاءاللہ صحت و تندرستی ہے تو کیا کرنا رکو صحیح کرنا چلیے الاعتدال من الرکوع رکو سے اٹھنے کے بعد صحیح ٹھہرنا جلدی فوراً نہیں جانا اعتدال یعنی کھڑے رہنا دلیل موجود ہے اس کی سنیے ابو حمید رضی اللہ عنہ کی حدیث نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نماز کی صفت کے بارے میں وَإِذَا رَفَعَ رَأْسَهُ اسْتَوَى قَائِمًا حَتَّى يَعُودَ كُلُّ فِقَارٍ إِلَى مَكَانِهِ رواہ البخاری مسلم صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نماز کی کیفیت بتاتے ہوئے صحابہ بیان فرما رہے ہیں جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام رکوع سے اپنے مبارک سر کو اٹھاتے تھے تو کھڑے رہتے یہاں تک کہ چلی جائے ہر چیز یعنی کھڑے رہتے تھے اس کے بعد سجدہ کرتے اور وہ کھڑے رہنے کے بعد کیا پڑھتے تھے آگے آ رہا ہے وہ جو معلوم بھی ہے سمیع اللہ علیہ وسلم ربنا لک الحمد وغیرہ ٹھیک ہے تو بعض لوگ جو ہے رکوع سے ایسا اٹھتے ہیں یہ رکوع ہے نا یہ صحیح نہیں ہے جلدی فوراً چلے آتے کس میں نہیں اعتدال یہ وہ ہے اعتدال مطلب ٹھہرنا سمیع اللہ بات رکوع میں جانا کس میں سجدے میں جانا چلیے سات آدا پر یعنی سات ہڈیوں پر یہ تو معلوم ہی ہے لوگوں کو مسئلہ لیکن اس میں گڑبڑ کرتے ہیں عورتیں بھی مرد بھی میں بتاؤں گڑبڑ مطلب غلطیاں کرتے ہیں سات ہڈیوں پر سجدہ کرنا سات ہڈیاں کون بتاتے دعا دیتے انشاءاللہ پورے بتانا سات اٹھیے بھائی اٹھ کے بتائیے سات ہڈیوں پر سجدہ کرنے کا مطلب سات بتائیے سیون گنائیے پیشانی اور ناک یعنی ایک دو بول کے بھی گنائیے آپ پیشانی اور ناک ایک دو ہتھیلیاں دو ایک منٹ دو عورتیں سن رہے ہیں نا دو اور ایک کتنے ہو گئے چار کون بولے بھائی تین دو گھٹنے تین دو دو پیرا سات بیٹھیے جزاک اللہ خیر اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کے سارے کام بنا دے دعا آمین سات آزاد ناک اور پیشانی ایک بعض لوگ ناک اٹھاتے غلط بعض لوگ کوہنیوں کو بچھاتے غلط کوہنیاں بچھاتے مطلب کوہنیوں کو کس پہ فرش پہ رکھتے بعض لوگ مرد یا عورتیں اپنی کوہنیوں کو اپنی رانوں پہ رکھے کرتے سجدہ غلط بعض عورتیں سمیٹ کر سجدہ کرتی ہیں غلط کوہنیوں کو نہیں اٹھاتی ہیں غلط نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیثوں کے روشنی میں مرد اور عورت کی نماز میں فرق ہے یا نہیں ہے بولنے والا دلیل دینا چھوڑتے نہیں ہم نہیں ہے بھائی کیوں کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں کوئی دلیل اس کی سب سے بڑی میں بتاؤں احادیث میں احکام ہیں وہ عام ہیں ہم اس میں فرق کریں گے تو دلیل چاہیے قاعدہ ہے العام یحمل علی عمومہ حتی یأتی ما یخصصہ کوئی بھی عام آرڈر عام ہی رہتا ہے جب تک کہ کوئی حدیث آ کر اس کو خاص نہ کرے تو نماز کا طریقہ مردوں کو عورتوں کو بتایا دیا گیا اگر عورت اور مرد کی نماز میں فرق ہوتا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ضرور بیان فرماتے جیسے ہم روزوں کے مسائل میں پڑھتے ہیں دیکھتے ہیں کہ عورت اگر حاملہ ہو تو اس کے لیے یہ حکم ہے یا کیا کہتے ہیں مینسس والی عورت کے لیے یہ حکم ہے دودھ پلانے والی عورت اگر ڈرتی ہے تو اس کے لیے حکم ہے یا فرق کر دی شریعت نے اسلام نے الگ بتا دیا نا ان کے آرڈر اسی طریقے سے کپڑے کا جہاں معاملہ آتا ہے احرام کا مسئلے آتے ہیں تو شریعت نے بتا دیا اسی طریقے سے لڑکا پیدا ہو تو اس کے عقیقے کے مسئلے لڑکی پیدا ہو تو عقیقے کے مسئلے ہیں نا اسی طریقے سے پیشاب کے پیشاب اگر بچے کا گر جائے بچی کا دونوں میں فرق جہاں جہاں فرق ہے شریعت نے دونوں میں فرق بتا دیا نماز میں کیوں نہیں آئی آیت بھی نہیں ہے حدیث بھی نہیں اس کا مطلب سمپل فرق نہیں ہے اگر ہوتا تو دونوں میں دیا جاتا چلیے تو یہ جو بعض سمیٹ کر سجدہ کرنا یا کوہنیوں کو زمین پر رکھنا یہ سب غلطیاں ہیں نماز کی ایسے نہ کیا جائے اس کے بعد سجدے سے سر اٹھانا یہ بھی رکن ہے نماز کا رکن ہے جیسے دو سجدے کے درمیان بیٹھنا دو سجدوں کے درمیان بیٹھنا سب کی دلیلیں موجود ہیں سب کی دلیلیں دو سجدوں کے درمیان بالوں نہیں بیٹھتے سر اٹھتے پھر چلے آتے بیٹھنا اس کی دعا بھی آئی ہے سنن میں سے ہے آگے آ رہا ہے وہ کس چیز میں سے رب اغفر لی رب اغفر لی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے رب اغفر لی رب اغفر لی اور بھی دعائیں چلیے اور ایک اہم رکن الطمانینۃ فی جمیع الافعال تمام نماز کے افعال
میں اطمینان باقی رکھنا. کیا مطلب؟ اطمینان سے کرنا, جلدی جلدی نہیں کرنا. اور یہ رکن ہے. کیا ہے؟ رکن ہے. بعض لوگ جلدی پڑھتے, جلدی نہیں ہے نماز, آرام سے پڑھنے کی چیز ہے. اطمینان ضروری ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک آدمی آیا, حدیث مسیح السلام مشہور ہے علماء کے درمیان, یا طالب علم بھی سنتے, مشہور حدیث ہے. ایک آدمی اللہ کے مسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا, اس کے بعد آیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سلام کیا. اس نے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تم نے نماز نہیں پڑھی, جاؤ نماز پڑھو. صلی فإنک لم تصلی, جاؤ نماز پڑھو, تم نے نماز نہیں پڑھی. الفاظ دیکھے حدیث. اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنی, گیا, پھر اس نے نماز شروع, پھر پڑھاؤ. وہ جلدی پڑھ رہا تھا, تو مانینا نہیں تھی اس کے نماز. اطمینان سے ارکان یا نماز کے کام ادا نہیں کر رہا تھا. پھر وہ آیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے پھر فرمایا, صلی فإنک لم تصلی, جاؤ نماز پڑھو, تم نے نماز نہیں پڑھا. اذهب فصلی فإنک لم تصلی, جاؤ نماز پڑھو, تم نے نماز نہیں پڑھی. پھر وہ تیسری مرتبہ بھی گیا, پڑھاؤ جیسے اس کو آتی تھی نماز. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے آ کر اس نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں یہی طریقے سے نماز پڑھتا ہوں, مجھے نہیں معلوم, آپ بتائیے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا, جب تم کھڑے رہو اطمینان سے کھڑے رہو, رکوع کرنا تو اطمینان سے کرنا, رکوع سے سر اٹھا. اطمینان, اطمینان کا لفظ حدیث میں ملتا ہے. علماء نے اسی حدیث کو دلیل بنا کر بیان فرمایا کہ اطمینان سے نماز پڑھنا, سارے کام نماز کے, چاہے وہ رکوع ہو, سجدہ ہو, رکوع سے سر اٹھانا ہو, دو سجدوں کے درمیان بیٹھنا ہو, یا قیام کرنا ہو, یہ سب اطمینان سے کرنا رکن ہے نماز کا. ٹھیک ہے؟ چلیے, الترتیب بین الارکان, ارکان کے درمیان ترتیب کرنا. پہلے قیام ہے, پھر رکوع ہے, پھر رکوع سے سر اٹھانا ہے, پھر سجدہ کرنا ہے, پھر یہ سب ترتیب ہے نا. آگے پیچھے کر دیا تو کوئی, پہلے سجدے کو چلے گیا, اس کے بعد اٹھا, رکوع کر لیا, پلٹا پلٹا, کیا بولتے اس کو, آن کیا, نہیں سیریل, ترتیب سے نہیں کرا بھائی, سیریلائز آن کے کی بولتے. بہرحال بہرحال چھوڑے چھوڑے, ختم ہو, ٹائم لے لینا اس کو, ترتیب سے آگے انگریزی میں کہیں بھی جانا پڑا. ٹھیک ہے؟ تو یہ بھی کیا ہے, رکن ہے نماز کا. تشہد الاخیر, آخری تشہد معلوم ہے نا, تشہد جو پڑھتے ہیں, خیر اس کو الگ شیخ ابن باز رحمۃ اللہ نے ذکر بھی کیا, تحیات اللہ وصلاۃ و تطیب, اس میں جو تشہد پڑھا جاتا ہے نا, اشہد اللہ, وہ تشہد الاخیر, آخری تشہد جو ہے, وہ بھی کیا ہے, نماز کا رکن ہے, وہ بھی ضروری ہے. اس کے بغیر اگر کوئی تشہد چھوڑ دے تو نماز نہیں ہوتی. اسی طریقے سے بیٹھنا تشہد کے لیے, یہ بھی نماز کے ارکان میں سے. اسی طریقے سے تیرواں رکن یہ ہے, الصلاۃ علی النبی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا نماز میں, اللہ اکبر, یہ بھی کیا ہے, رکن ہے. اگر کوئی نماز پڑھ لیا, درود نہیں پڑھا نماز میں, جو تشہد کے بعد پڑھا جاتا ہے, تو اس کی نماز نہیں ہوگی. آخری دو سلام, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اگر کوئی سلام نہیں پھیرا, پڑھ لیا پورا, اٹھ کے چلے گیا, سلام نہیں پھیرا, ایسی بھی نمازیں مسلمان پڑھتے ہیں دنیا میں, معلوم آپ کو, تعجب کریں گے ہم نمازیں دیکھ کے لوگوں کی. ٹھیک ہے؟ چلیے, تو سلام دو نہیں پھیرے تو بھی اس کی نماز ضروری ہے, دو سلام پھیرنا. سمجھ میں آ گیا؟ چلیے, اس کے بعد اگلا سبق ہے واجبات السلام. نماز کے واجبات کیا ہیں؟ نماز کے واجبات, واجب کام چھوڑے تو سجدے سہو کرنا. نماز کے واجبات آٹھ ہیں, شرطیں کتنی تھیں؟ نو. ارکان کتنے ہیں؟ چودہ. اور واجبات کتنے ہیں؟ آٹھ. کیا ہیں وہ نماز کے واجبات؟ سنیے, نمبر ایک, تکبیرۃ الاحرام کو چھوڑ کر باقی ساری تکبیرات نماز کے واجبات میں سے. یعنی شروع میں جو اللہ اکبر کہتے ہیں تکبیرۃ الاحرام, جس کو تکبیر تحریمہ ہم اردو میں بولتے ہیں, وہ تو کیا ہے, نماز کا رکن ہے یا شرط ہے؟ رکن ہے. وہ اس کے علاوہ جو اللہ اکبر بولتے ہیں, کب کب بولتے ہیں اللہ اکبر معلوم نا, رکوع میں جاتے وقت بولتے, سمیع اللہ علی من حمیدہ کے بعد سجدے میں جاتے وقت بولتے, سجدے سے اٹھتے وقت بولتے, پھر سجدے میں, پھر نماز, یہ جتنے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر نماز میں بولا جاتا نا, تو تکبیر کہتے ہیں, واجب ہے نماز کے واجبات میں. نمبر دو, امام اور منفرد سمیع اللہ علی من حمیدہ پڑھنا. امام اور منفرد کیا مطلب؟ جو نماز پڑھا رہے ہیں امام صاحب, جیسے ہمارے شیخ نور الدین ہیں, یا ہمارے جو تراویح پڑھانے والے قرآن ہیں قاری حبیب صاحب اور قاری عمر صاحب, یہ لوگ پڑھنا. کیا یہ لوگ پڑھنا, بولنا کیا پڑھنا, سمیع اللہ لمن حمیدہ. اور جو اکیلا نماز پڑھ رہے ہیں, جیسے آپ اکیلے نماز پڑھتے ہیں, فجر کی سنت پڑھتے ہیں, سنتیں پڑھتے ہیں, ٹھیک ہے, نوافل پڑھتے ہیں, تو آپ بھی رکوع سے اٹھنے کے وقت کیا بولنا, یہ واجبات میں سے. کون؟ دو لوگوں کے لیے, ایک اکیلے نماز پڑھنے والے کے لیے, اور دوسرا
امام جو نماز پڑھا رہا, مقتدی ہم پیچھے ہیں, سمی اللہ علیہ وسلم بولیں گے ہم, امام بولے گا. چلیے تیسری چیز, ربنا ولک الحمد, سب کا کہنا, امام پیچھے منفرد. تین قسم کے رہتے ہیں, ایک تو امام رہتا نماز پڑھانے والا, ایک مقتدی جو امام کے پیچھے نماز پڑھتا, ایک منفرد جو اکیلے نماز پڑھتے ہیں. تینوں کا ربنا ولک الحمد پڑھنا, اب اس میں بہت ہے, ربنا ولک الحمد, ربنا لک الحمد, اللہم ربنا لک الحمد, اللہم ربنا ولک الحمد, اللہم ربنا لک الحمد, حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی سب سے. حدیثوں سے سب مختلف دعائیں ہیں, لہٰذا یہ نہیں کہنا کہ یہی پڑھنا وہ نہیں پڑھنا, کبھی یہ پڑھیے کبھی وہ پڑھیے کبھی وہ پڑھیے. چلیے کتنے ہو گئے, تین. چوتھا, رکوع میں سبحان ربی العظیم پڑھنا, رکوع میں سبحان ربی العظیم پڑھنا, جو رکوع کی دعا ہے, یہ بھی کیا ہے, نماز کے واجبات میں سے. سجدے میں سبحان ربی العالی پڑھنا, یہ بھی نماز کے واجبات میں سے. کتنے ہو گئے, پانچ. نمبر چھ, دو سجدوں کے درمیان کی دعا پڑھنا, جیسے رب اغفر لی رب اغفر لی ہے, یہ بھی نماز کے واجبات میں سے. بعض لوگ چھٹ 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 مارتے نہیں پڑھتے نماز, دو سجدوں کے درمیان دعا, ایک پہلا سجدہ کیے بیٹھے رب اغفر لی رب اغفر لی, اور ایک دعا جو ہے اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی ہے نا, وہ دعا پڑھ کے سجدہ کر, ٹھیک ہے, یہ بھی کیا ہے, نماز کے میں سے ہے. نمبر سات, پہلا تشہد, اس کو بولتے پہلا تشہد, کون بولتے بچوں میں سے, تشہد دو ہوتے نا, ایک اول ایک اخیر, اول تشہد کس کو بولتے, بچے, بچے کو داڑھی نہیں رہتی, اٹھو بیٹا, ہاتھ نہیں بنا, کیا نام ہے, محمد احمد خان. دو رکعت کے بعد جو پہلا تشہد ہوتا ہے, تیسری رکعت کو اٹھنے سے پہلے یا دوسری رکعت کو اٹھنے سے پہلے, چار رکعت کی نماز میں یا تین رکعت, دو تشہد ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, تو پہلے تشہد کا پڑھنا نماز میں, یہ بھی کیا ہے, نماز کے واجبات میں سے. والجلوس له, آخری واجب نماز کا آٹھواں, اس تشہد کے لیے بیٹھنا, وہ جو تشہد پڑھا جاتا ہے نا اس کے لیے بیٹھنا, یہ بھی نماز کیا واجبات میں سے ایک واجب ہے, اور سب کی دلیلیں موجود ہیں. اس کے بعد مصنف رحمتہ اللہ علیہ نے اگلے سبق میں تشہد کو بیان کیا ہے کہ تشہد کیسے کیا ہے, کیونکہ نماز میں تشہد آخر تشہد تو نماز کا رکن ہے, پہلا تشہد تو نماز کا واجب ہے, لہذا یہ تشہد کو بھی انہوں نے بیان کیا. کیا, التحیات, التحیات للہ والصلوات والطیبات, السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ, اللہم صلی علی, پھر اس کے بعد درود پڑھنا جو کہ نماز کا رکن ہے, اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال حميد مجيد, اللهم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اس کے بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم, اس کے بعد جو ہے اللہ کی پناہ طلب کرنا کچھ چیزوں سے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے, جیسے اللهم اني اعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات, یہ سب حدیث ثابت ہے. اسی طریقے سے ومن کیا, اللهم اني اعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنه المحيا والممات ومن فتنه المسيح الدجال, یہ بھی پڑھنا. اس کے بعد کہتے ہیں مصنف رحمۃ اللہ علیہ, یہ دعا تشہد میں پڑھنے کے بعد جو چاہے دنیا اور آخرت کی دعائیں آپ پڑھ سکتے ہیں. یہاں ایک فائدے کی بات, حدیث میں یہ آیا ہے کہ سلام پھیرنے سے پہلے, یعنی یہ تشہد پڑھ لیا آپ, درود پڑھ لیا, تشہد پڑھ لیا درود پڑھ لیا, اور اس کے بعد جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا ہے یہ بھی پڑھے یا اور دعائیں جو ثابت وہ پڑھے, اس کے بعد کچھ اپنے لیے مانگنا چاہتے ہیں آپ, کر سکتے ہیں؟ جی ہاں کر سکتے ہیں. نماز کی بات کر رہا ہوں, فرض ہو یا سنت ہو یا نفل, سلام پھیرنے سے پہلے آپ جو چاہے دعا مانگ سکتے ہیں دنیا اور آخرت کی بھلائیوں میں سے. زیادہ بہتر کیا ہے, معثور دعائیں مانگنا, جیسے ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ, رب ارحمهما كما ربي ربي زدني علما, رب اغفر لي, اللهم اني اسالك الجنه وما يقربها من قول, ایسی طریقے سے اللهم اني اسالك علما نافعا وعمل, کیا ہے, اللهم اني اسالك علما نافعا عملا طيبا ورزقا ورزقا طيبا, اعوذ بك من عذاب القبر, يا اللهم اني اعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب من دعوه لا يستجاب. اب مانگی, اگر کسی کو عربی نہیں آتی تو ابھی آتی نہیں اس کو, دعا کرنا نماز, علماء بولے پوچھا میں
ایسے پوچھا ہوں نماز میں پوچھا ہاں ہاں نماز میں اردو بولے ہاں دلیل ہے حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار کرے دعاؤں میں سے جو دعائیں چاہیں, اس کو آتی نہیں دعا عربی میں پڑھنے, کیسا پڑھنے اس کو دعا کرنا ہے, کر سکتا گنجائش علماء کا فتح, علماء کی بات پل کر رہا ہوں, جدہ کے محقق عالم ہے ٹھیک ہے فضل شیخ محمد ٹھیک ہے, ان سے میں نے پوچھا تو سمجھ میں آ رہا ہے الحمدللہ تقریبا ہوں تو دعائیں تو یاد ہی ہوتی ہیں, وہ دعائیں پڑھ لیجیے آپ, لیکن اگر کوئی دعا کرنا چاہے جس کو عربی نہیں آتی ہے اردو میں کر لے وہ چلیے. اس کے بعد کہتے ہیں وہ آگے مصنف رحمۃ اللہ علیہ اسی اپنے چیپٹر میں بیان فرماتے ہیں, جہاں تک پہلے تشہد کا تعلق ہے تو پہلے تشہد کے بعد اگر ظہر یا عصر یا مغرب یا عشاء کی نماز ہے تو تیسری رکعت کے لیے اٹھے گا, دو رکعت کے بعد تشہد جو کرے گا تو تیسری رکعت کے لیے اٹھے گا معلوم ہے, اور اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھ لے اس کے بعد اٹھے تو زیادہ اچھا ہے افضل ہے. سن لیجیے غور سے, ظہر عصر اور مغرب اور عشاء اس میں دو تشہد ہوتے ہیں نا بھائی, ایک پہلا تشہد ایک دوسرا تشہد, مسئلے کو سمجھ رہے ہیں یا نیند آ رہی, زوردار تقریری ہونا کیا جاگنے کے لیے, مسائل ہے یا فقہ ہے سمجھنا ہے بھائی, فجر میں دو تشہد نہیں ہوتے, ظہر میں دو تو کیونکہ ظہر چار رکعت کی, تو دوسری رکعت کے بعد پہلا تشہد پڑھ کے ہم اٹھتے تو وہ جو تشہد کے بعد درود پڑھ کر اٹھنا بہت ساری حدیثوں سے ثابت ہے وہ افضل ہے, ہم تو پڑھتے ہیں اسی جو تیسری رکعت سے پہلے کہہ رہے ہیں, سمجھ میں آ رہی ہے بات, درود شریف پڑھنا عموم احادیث کے سلسلے میں تو شیخ بن باز رحمۃ اللہ کا فتویٰ ہے اور حدیثیں بہت سے سلسلے میں آئی ہیں, لہٰذا پڑھے آدمی افضل ہے, لیکن اگر کوئی خالی تشہد پڑھ کے اٹھ جاتا ہے تو بھی اس کی نماز صحیح ہے. قبل اس کے کہ ہم آج کا مسئلہ آپ کی خدمت میں پیش کریں, آپ کو معلوم ہے کہ یہ جو درس ہو رہا ہے ایک بہت کتاب کا درس چل رہا ہے اور وہ ہے دروس المہمہ لعامۃ الامہ, جس کا اردو ترجمہ اہم دینی اسواق ہے, الحمدللہ یہ کتاب اردو زبان میں آپ کی خدمت میں چھپ کر آ چکی ہے, یہ ہے وہ کتاب, آپ وتر کے بعد یہاں سے جب تشریف لے جائیں گے لیکن درس اس کتاب کا نہیں ہوگا, کیوں, کیونکہ کل انشاءاللہ ہمارے شیخ محترم شیخ عمری حفظہ اللہ, کیا موضوع شیخ, شب دعائے قنوت کی اہمیت اور اس کے اثرات, اس اہم موضوع پر کل فضلت الشیخ نور الدین کا خطاب عام ہوگا تراویح کی نماز کے بعد ٹھیک ہے, اور یہ کتاب آپ کو دی جا رہی ہے, پرسوں ہم سلسلہ جاری رکھیں گے, پرسوں یعنی جمعے کے دن ہماری اس کتاب کا درس ہوگا, کل شیخ کا درس ہوگا انشاءاللہ, پرسوں جو ہے ہمارا اس کتاب کا درس ہوگا نماز کی سنتیں کیا کیا ہیں, اور اس کے بعد وضو کے مسائل جو کہ بہت زیادہ اہم ہیں, اور اس کے بعد بھی انشاءاللہ یہ کتاب آپ کو پوری پڑھنی ہے, مطالعہ کرنا ہے, آج آپ کو کتاب دی جا رہی ہے, تیاری شروع کر دیں, کیونکہ اسی کتاب میں جو چیزیں لکھی ہوئی ہیں پوری کتاب میں یہ سوالات آپ سے آخر میں کیے جائیں گے جب ہمارا کورس ختم ہو جائے گا, اس کے بعد پھر آپ کو سرٹیفکیٹ اور انعام وغیرہ جو پہلا دوسرا تیسرا نمبر آئے گا وہ سب, تو آج آپ کو جب کتاب دے دی جائے گی اس کے بعد آپ کا سلسلہ جاری رہے گا مطالعہ کا, تیاری کرنے کا انشاءاللہ ٹھیک ہے, ویسے تو اب تک تو تیاری ہو گئی ہوں گی آج تک کے درس کی, مزید کتاب بھی اب ہاتھ میں ہے تو ہو سکتا ہے بعض چیزیں ذہن سے نکل گئی ہیں, پوائنٹس جس کا ایکسپلینیشن ہو چکا ہے تو پوائنٹ آپ پڑھ لیں گے اس میں تو ایکسپلینیشن بھی آپ کو یاد آ جائے گا, تشریح بھی آپ کو امید کے یاد آ جائے گی. قبل اس کے کہ ہم آج کا مسئلہ پیش کریں, قبل اس کے کہ ہم آج کا مسئلہ پیش کریں, ایک سوال کا جواب, بلکہ سوال نہیں ایک چیز جو ہمارے درس میں باقی رہ گئی تھی اس کو بتانا, جہاں شرک کا درس ہوا تھا نا دو دن, شرک اکبر شرک اصغر اور شرک خفی, وہاں ایک مثال دینا تھا جو ذہن سے نکل گئی تھی, میرے ذہن میں تھی, بہرحال بعد میں ساتھیوں نے یاد دلایا کہ جو ہے وہ دے دے تو بہتر ہے, وہ ہے تعویذ, کیا ہے, تعویذ لٹکانا گلوں میں یا کمر میں تعویذیں لٹکانا, اس کا کیا مسئلہ ہے, تعویذ جو ہے عام طور پر جو لٹکائی جاتی ہے جلب المنافع یا دفع المضار کے لیے لٹکائی جاتی ہے, یا تو فائدے کے لیے یا تو نقصان سے بچنے کے لیے, ٹھیک ہے, شادی ہو گئی بچی کو جو ہے شادی ہو گئی اولاد نہیں ہوئی تعویذ دے دو, کمر میں لگاؤ گلے میں ڈال لو ہو جاتی اولاد تو فائدہ ہونا ہے, رسک نہیں چل رہا صحیح کاروبار کے مسئلے گلے میں تعویذ ڈال لو مسئلے رسک اچھا چلتا دکان اچھی چلتی لگا لو, گھروں مکان کے میں وہاں بھی لگاتے دکانوں میں گاڑیوں میں معلوم ہے نا,
یہ تو ایک حصہ ہے. دوسری ایک نیت کیا ہوتی ہے؟ نقصان سے بچنے کے لیے بھی تعویذ استعمال کی جاتی ہیں. میاں بیوی میں جھگڑا ہو رہا, بیگم فون ملائے, وہ آج کل وہ میڈیا ہے نا, خوب ڈرائے, لو یہ نمبر آ لو, مارو اس نمبر پہ, مارو اس نمبر پہ, مارو فون میں آتے, ہمارے شوہر روزانہ لڑ رہے ہیں, آ جاؤ ایک تعویذ ہے اس کی لے لے کے چلے جاؤ, آتے لے کے چلے آتے, شوہر کو پہنا دو, خود بھی پہن لو, جھگڑے ختم ہو جاتے ہیں. جھگڑے ختم کرنے کے لیے تعویذ, اولاد کے لیے تعویذ, بچہ جاتا بیٹے پہلی مرتبہ جا رہے ہیں تو امام زامن یا تعویذ, ہے نا, پلین کریش نہیں ہوتا, پلین ہلتا نہیں, کچھ بھی نہیں ہوتا, خیریت سے جہاں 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 تعویذ استعمال کی جاتی. میاں بیوی میں محبت ہو تو نا, ہمارے شوہر محبت ہی نہیں ہے, شادی کے شروع شروع میں بہت اچھی محبت ہے, عورتوں محبت ہی نہیں ہے, اللہ کو رہتا ہے مسئلہ, ایک گھنٹہ سمجھاتے ہو اس کو فون کر رہے ہیں, اچھا ٹھیک ہے, ویسے بھی تعویذ رہتی ہے, تیولا بولتے تھے اس کو پہلے, محبت ڈالنے کی ایک تعویذ الگ ہے, ایسے مختلف تعویذیں ہیں, کمر میں درد دے رہا کہتے, بچی کو بہت زیادہ پریشانی ہو رہی کہتے, مینسز کی شکایت ہے کہتے, ڈاکٹر موجود ہے, گائناکولوجسٹ موجود ہیں, اسپیشلسٹ موجود ہیں, ان کے پاس جا کے مسئلے بتانا, کیا اپنا ہڈی کا مسئلہ ہے, جسم کا مسئلہ کیا ہے, میں جا کے بتانا, ان کو معلوم ہے, تعویذ ڈال لیتا ہوں. تو اس کا مسئلہ کیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا, من تعلق تمیمۃ فقد اشرک, جس نے تعویذ لٹکے اس نے شرک کیا, بڑا یا چھوٹا, نہیں بولنا, میں پوچھ رہا ہوں, میں سوال کر کے بات کروں, ایکشن لینا ہے آپ سے. اگر تعویذ استعمال کرنے والا, بھی بولا میں مسجد الصفا میں یہ بات, یہ تعویذ کا مسئلہ, اگر تعویذ لٹکانے والا اس کا اعتقاد کیا ہے یہ دیکھا جائے گا, اگر اس کا اعتقاد ہے کہ شفا یا دینا اللہ کے ہاتھ میں ہے, وہ مجھے فائدہ دے گا, وہ مجھے نقصان سے بچائے گا اس تعویذ کے ذریعے, تو یہ شرک ہے. اگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ نہیں مجھے بلاؤں سے بچائے گی میری زندگی میں فائدے ہوں گے, تو یہ شرک ہے اکبر, پیدا شرک, بڑا شرک. کیا سمجھ رہا؟ یہ سمجھ. لیکن اگر اس کا اعتقاد ہی ہے, یہ علماء کے فتوے ہیں حدیثوں کی روشنی میں, صحیح قول یہی ہے, یہ نہیں کہ جھٹ سے تعویذ کسی بھی نہیں ہے, بھائی تعویذ پہنے والے کا عقیدہ کیا ہے, پوچھنا کیوں پہنے بھائی تم, اللہ شفا دیتا, میں سنا اس کے ذریعے اللہ شفا دیتا کہتے, یا الف لام یا کاف عین, ایسے شفا ہوتی کہتے, یا جو آیت الکرسی لٹکا لیتے شفا ہوتی کہتے, یا جو ہے وہ 1 2 3 کچھ تو بھی نامہ ہوا, یہ سب دیے انہوں بولے, یہ لگا لو اللہ تعالیٰ دو, تو اس کو پوچھنا کون شفا کون دیتا, اللہ دیتا, اس کا اعتقاد یہ ہے کہ اللہ ہی دیتا, لیکن اس کے ذریعے دیتا, چھوٹا شرک. لیکن اگر وہ یہ سمجھتا انہیں اس سے شفا ہوتی, بڑا شرک. المہم دونوں صورتوں میں شرک تو ہے, لہٰذا کرنا کیا نکال دینا. ایک صحابی نے اپنی بیوی کے ہاتھ میں دیکھا, اپنی ہاں بیوی کے گھر میں دیکھا, تو نکال دی, تعویذ کٹ کر دی, اور قرآن مجید کی آیت کی تلاوت فرمائی, وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون, بہت سارے لوگ اللہ پر ایمان رکھتے ہوئے شرک کرتے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک آدمی کے ہاتھ میں دیکھا, پوچھا کہ یہ کیوں پہنے ہو, انہوں نے کہا کہ واہنہ ایک بیماری ہے, جانوروں سے آتی تھی یا جانوروں میں ہوتی تھی بہرحال, تو انہوں نے کہا کہ میں بیماری کی وجہ سے اس تعویذ کو میں نے پہنا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انزعھا, اس کو نکال دو, یہ چیز اگر یہ اسی حالت میں مر گئے تو تم کبھی کامیاب نہیں ہوگا, لہذا میرے بھائی تعویذ دوسرا شروع ہو, جو جدہ میں بھی شامل ہے, پیناڈول کھانا صحیح ہے کیا پوچھتے بچے, کہاں لکھا ہوا ہے اس میں, یا کیا یوز کرتے ہیں بخار کے لیے, پین بخار کے لیے مشہور گولی کوئی بولیے, چار لوگ کروسن, پانچ چھ نہیں بولا بھائی, میں اکیلا, ایک کان ہے دو کان, کروسن, اب کوئی بولے بھائی کروسن پین کھا دینا, کروسن شرک نہیں ہے, پھر اگر کوئی بولے کیا جواب دینا اس کو, کروسن کھانا جائز, کیوں, بخار آیا بول کے, بخار آیا تعویذ پہنے تو گناہ, اس کا جواب سنیے, علماء نے سمجھایا مسئلے کو, ایک منٹ میں سمجھے کیونکہ وقت بڑا اہم ہے. اللہ تعالیٰ نے دنیا میں جو چیزیں پیدا کی ہیں, ٹھیک ہے, بعض چیزوں کو اسباب بنایا ہے شفا کا, اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں دنیا میں پیدا کی ہیں ان میں بعض چیزوں کو اللہ نے شفا کے لیے سبب بنایا ہے اور بعض چیزوں کو نہیں بنایا ہے, سمجھ رہے نہیں سمجھ رہے, اس سے شفا ہوتی بھائی بعض چیزوں سے, جیسے میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں آپ کو سمجھنے کے لیے, ویسے تو معلوم سب کو معلوم ہے, بڑے لوگوں کو تو اور زیادہ معلوم ہے مسئلے, پیشاب کی جلن معلوم آپ کو,
دکھ رہا میں کوئی نئی بیماری لایا. پیشاب میں جلن ہوتی گرمی کے موقع پر, پیشاب جلن سے آتا معلوم نہیں معلوم, ٹائم آپ لے رہے میرا, ایک تو بھی بولے تو معلوم میرے کو آؤ سمجھ میں آ رہا میں جو بول رہا ہوں سمجھ میں. ہاں مجھ بیٹھے تو میرے کو سن دو میں غلط بولا کیا یا شاید نہیں بیماری ہے کیا یہ لوگ نے, ایسا میرا میری عادت ہے. آپ میرے اسٹوڈنٹ ہیں جدہ میں بھی ایسی ہے ہمارا, مجھے وہ چاہیے کیا کانسنٹریشن آپ کا توجہ چاہیے مجھے, تو میں صحیح سمجھاتا ہوں پھر, ورنہ میں وہ تو نہیں جلن نہیں بولتے شاید کیوں اور لفظ بولتے کیا ہی ہو. تو پیشاب کی جلن ہوتی نا اس میں عام طور پر ایک چیز اللہ تعالیٰ نے اس کے ایک چیز کو سبب بنایا, پانی زیادہ پی لینا, فل پانی پینا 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 پیشاب آتا اس کے بعد جلن ختم ہو جاتی, ایکسپیرینس ہے تجربہ ہے. جی بھائی جی, اللہ نے اس کو شفا کا بنایا, بس چیزوں میں اللہ نے شفا رکھی ہے معلوم. تو اللہ نے کس چیز کو شفا بنایا, کس چیز میں فائدہ رکھا ہے, کس چیز سے نقصان نہیں ہوتا ہے, کیسے معلوم ہوگا؟ اسباب دنیا میں اللہ نے رکھے ہیں. دو راستے ہیں پتا کرنے کے اس کو, یا تو علم یا تو تجربہ. علم یعنی قرآن و حدیث میں بتا دیا گیا ہے کہ یہ شفا ہے, جیسے شہد میں شفا ہے, ہاں قرآن کی آیت ہے حدیث ہے, اور زیتون میں شفا ہے جی, اور کیا پورے بولو ایسا سنیا تھا کلون جی, سمجھ گیا بھائی کلون جی کہتے, دس لوگوں کو تو کلون جی کان جی کن جی کہہ کے سنیا تھا سدے کلون جی, کلون جی میں شفا ہے. کیسا معلوم؟ اللہ نے اس کو ذریعہ بنایا ہے فائدے کا, کیسے معلوم؟ اچھا نبی سن کے صحیح مسلم کے. اسی طریقے سے جو ہے وہ ہندوستان کی ایک جڑی بوٹی بھی ہے, اس کا نام بھی حدیث میں آیا ہے. کیا نام ہے بھائی وہ؟ اچھی ہاں نہیں, ہندوستان کی ایک جڑی بوٹی ہے جس کا ذکر حدیث میں ہے. نہیں عربی میں کیا ہے؟ عربی میں کچھ نام ہے برا ذہن میں نہیں ہے, میں کل پرسوں میں انشاءاللہ آ رہا ہوں نا بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ. تو وہ بھی ہے. تو ایسا علم سے ہمیں پتا چلے گا کہ اللہ نے ان چیزوں کو سبب بنایا ہے فائدے کا. دوسرا راستہ کیا ہے پتا کرنے کا؟ تجربہ. لوگ تجربے کرتے ہیں, کروسین بنانے والی کمپنی نے دوا میں تجربہ کیا, تجربے کر کے میڈیسن میڈیکل فیلڈ میں تجربے کیے جاتے ہیں, جو اللہ نے دنیا میں چیزیں پیدا کی ہیں نا اس پہ تجربے ہوتے ہیں, اس سے پیدا ہو رہا ہے شفا. تجربہ کرتے ہیں لوگ, کھاؤ ارے فائدہ ہوا اس کو, اب کیا کرتا ڈاکٹر ان کو, ارے کروسین سے فائدہ ہوا, اب جب بخار ہے کروسین مل کے لکھ کے دیتا, انہوں پھر بولتے کھایا ڈاکٹر صاحب لیکن بخار نہیں گیا, ارے دوسری دوا. ایسا تجربے ہوتے ہیں, کیا ہے تجربے؟ تو تجربے سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ نے اس چیز میں شفا رکھی ہے یا اس چیز میں فائدہ رکھا ہے. تعویذ پر نہ علم ہے نہ تجربہ ہے, تعویذ پر نہ علم ہے نہ تجربہ ہے. کیا مطلب؟ قرآن و حدیث میں کہیں بھی نہیں ہے کہ تعویذ سے شفا ہوتی ہے. ایک نمبر دو, ڈاکٹروں کا میڈیکل کیا بولتے ہیں انسٹیٹیوٹ وغیرہ کیا بولتے ہیں وہ میڈیکل فیلڈ, وہاں بھی کسی بڑے بڑے اس فیلڈ سے تعارف رکھنے والوں نے یہ نہیں لکھا ہے کہ ایسے یہ پہنو تو اس سے شفا ہوتی, ورنہ ڈاکٹر لکھ کے دیتے تھے. اگر کوئی پرسنلی بولے نہیں بھائی ہم پہنے ہمارے کو شفا ہوئی ہوگا, یہ تجربہ نہیں ہوتا آپ کا, سمجھ میں آ رہا ہے؟ یہ تجربہ تو پہلی بات تو حدیث ہی ہے. اگر کوئی ایسا بولے کہ کروسین کھانا حلال یہ کھانا یہ کیوں استعمال نہیں کر سکتے, اس کا جواب ہی ہے اللہ نے بعض چیزوں کو سبب بنایا ہے فائدے کا, چیزوں کو نہیں بنایا. ہمیں کیسے معلوم کہ یہ چیز سبب ہے فائدے کے لیے؟ اس کے لیے یا تو علم ہے یا تو تجربہ ہے. جہاں تک تعویذ کا مسئلہ ہے, نہ اس پر علم ہے دنیا کا قرآن و حدیث سے ثابت, نہ دنیا کے ڈاکٹروں کا بڑے بڑے میڈیکل فیلڈ سے تعلق رکھنے والوں کا, تجربہ ہے, ورنہ سب سے زیادہ ڈاکٹر وہی دیتے تھے. اگر کوئی کہے کہ قرآن میں شفا ہے نا, بے شک قرآن میں شفا ہے, لیکن قرآن پڑھنے میں شفا ہے یا قرآن لٹکانے میں شفا ہے؟ آپ لٹکا رہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لٹکانے پہ شفا کہا یا پڑھنے میں شفا کہا ہے؟ پڑھنے میں. صحابہ پڑھتے تھے لٹکاتے تھے, سمجھ میں آ گیا؟ آج کا مسئلہ وتر, آج کا مسئلہ کے بعد وتر کی نماز پڑھنا, وتر کی نماز کا پہلا مسئلہ نمبر ون, وتر کی نماز واجب نہیں ہے سنت موقعہ ہے, دلیلیں اس کی موجود ہیں. وہ حدیث جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آئی ہے وہ صحیح نہیں ہے, مطلب صحیح سند سے نہیں ہے کہ الوتر حق واجب الوتر, یہ سنت موقعہ ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کا اہتمام کیا ہے سفر و حضر میں. دوسرا مسئلہ, وتر رات کی آخری نماز ہے. تیسرا مسئلہ, وتر کتنی رکعت ہے؟ وہ تو سب کچھ معلوم, ایک بھی ہے تین بھی ہے پانچ بھی, کتنے؟ ایک بھی تین بھی پانچ بھی,
دلیل سب کی دلیلیں موجود ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک رکعت بھی وتر پڑھی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین بھی پڑھی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ بھی پڑھی. نمبر چار, وتر میں دعائے قنوت پڑھنا ضروری ہے؟ نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود پڑھتے تھے, کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہے, حدیث سے ثابت ہے, اسی لیے دعائے قنوت پڑھا جاتا ہے. علماء نے فرمایا کہ آدمی عادت نہ بنائے کہ ہمیشہ دعائے قنوت پڑھے, آدمی عادت ایسی رکھے دعائے قنوت پڑھے بھی وتر میں, دعائے قنوت چھوڑے بھی وتر میں. اور اس پر حرم میں عمل ہوا ہے اور سعودی عرب کی مساجد میں عمل ہوتا ہے. اس میں ایک روٹین بنا لینا عادت کے لیے, اور اسی طریقے سے جب وتر معلوم ہے, ایک بھی ہے, تین بھی ہے, پانچ بھی ہے, تین بھی پڑھنا, ایک بھی پڑھنا, پانچ بھی پڑھنا. خالی تین پڑھے تو ایک رکعت وتر کون پڑھنا؟ ہم پڑھتے آج ان شاء اللہ, میں پڑھاتا ہوں, آپ پڑھنا اگر اجازت ہے ادارے. چلیے, تین رکعت وتر کیسا پڑھنا؟ تین رکعت وتر پڑھنے کے متعلق زیادہ جو روایتیں آئی ہیں وہ یہ, دو سلام سے پڑھنا, دو رکعت پڑھنا, سلام پڑھنا, اس کا اٹھ کے تیسری رکعت پڑھنا. کچھ حدیثیں اس کی بھی آئی ہیں جو پہلے رمضان سے میں دیکھوں عمل ہو رہا ہے اس پر ماشاءاللہ. کیا وہ؟ ایک ساتھ تین رکعت بغیر تشہد کے بیٹھنا. اس سلسلے میں کچھ حدیثیں موجود ہیں, زیادہ حدیث ہیں وہ جو حرم میں نماز پڑھتے ہیں ویسی ہیں. کیسا؟ دو رکعت سلام پھیرنا. اب حدیث پر عمل ہم لوگوں نے تو کون لوگ کرنا, حدیث پر ہمارا ہم لوگوں نے تو کون لوگ کرنا, وہ لوگ جن کے پاس حدیث کی اہمیت ہی نہیں ہے ان سے امید کرنا کہ وہ لوگ کریں گے؟ نہیں. اسی لیے اماموں کو چاہیے, میں مؤدبانہ گزارش سرانکھوں پر, عالموں کے احترام, علم کے احترام پر, پرسوں جو ہے تین دن پہلے مسجد فرقان میں ایک اہم درس ہوا ہے, سن سکتے ہیں تو ضرور اس کو سنیے, سن سکتے ہیں, سننا ہی سن لیں ان شاء اللہ. آپ ریکارڈ کیے نا اس کو, یہ ریکارڈ کیے دیں گے اس کو. علماء کا احترام, علماء کا سر, ہم علماء سے مؤدبانہ گزارش کرتے ہیں کہ وہ وتر کبھی ایسے بھی پڑھیں, کبھی ویسے بھی پڑھیں, کبھی ویسے پڑھیں. کیوں؟ تاکہ لوگوں کو پتا ہو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ سب طریقے موجود ہیں. بعض لوگ وتر کی نماز, ایک اور ایک مسئلہ, وتر کی نماز مغرب کی نماز کے جیسا پڑھتے ہیں, کیا یہ صحیح ہے؟ کسی حدیث سے ثابت ہے؟ کیا مطلب آپ کا؟ مطلب میرا یہ ہے کہ ایک رکعت پڑھتے پھر دوسری رکعت پڑھتے پھر تیسری رکعت وتر کی اس سے پہلے تشہد میں بیٹھتے پھر اٹھ کے پڑھتے سیم جیسا مغرب پڑھتے, کیا یہ صحیح ہے؟ نہیں. کیوں؟ حدیثوں سے ثابت نہیں ہے. ایک, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وتر کو مغرب کے جیسے مت بناؤ. سمجھ میں آ گیا؟ یہ ہے وتر کے مسائل, میرے خیال سے آگے ساری باتیں. اور ایک وتر میں وہ اور ایک طریقہ اپناتے ہیں بعض لوگ, کیا ہے وہ؟ لیکن کرتے نہیں لوگ, وہ دعا کرتے کیسے, نہیں رکعت باندھتے پہلے, پھر اس کے بعد کیا رکعت باندھتے تیسری رکعت میں, کوئی ایک بولو نا ایک تاکہ میں سمجھوں. تیسری رکعت میں دو تکبیرات پڑھتے, بعض لوگ وتر میں ایسا کرتے ہیں, کیا یہ صحیح ہے؟ جواب, یہ بھی صحیح نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا, اللہ تعالیٰ ہم سب کو سنت کے مطابق نمازیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو علم نافع عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. Oh.